الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه بريه. فتنوں کے ابواب، جو مصیبتیں آتی ہیں جس میں حق اور باطل کا پتہ بھی نہیں چلتا. لا الہ الا اللہ پڑھتا ہو، صحیح مسلمان ہو تو اس کو قتل مت کرو. بخاری میں گزر چکا ہے. حدثنا سعید بن سعید، اس میں بھی وہی مضمون ہے. حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پاس بیٹھے تھے. وہو یقص علینا، اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وعظ فرما رہے تھے. وعظ، ویذکرنا، اور تذکیر، نصیحت کر رہے تھے. عام طور پر مسلمانوں کو نصیحت کے لیے تذکیر کا لفظ ہے، غیر مسلموں کے لیے دعوت کا لفظ ہے، لیکن دعوت دونوں میں استعمال ہے، مسلم غیر مسلم سب کے لیے. اتنے میں ایک آدمی آیا، فسار رہو تو چپکے سے بات کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کو لے جاؤ، قتل کرو. جب اس نے پشت پھیر دی تو اس کو بلایا کہ کیا تم شہادت پڑھتے ہو؟ قال نعم. فرمایا، اس کا راستہ کھول دو. فَإِنَّمَا أُمِرْتُ أَنْ أُقَاتِلَ النَّاسِ، مجھ کو حکم ہے، حَتَّى يَقُولُوا لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، پہلے اس کی زبان سے کچھ ایسی باتیں نکلی تھیں جو نامناسب تھی، پھر بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑ دیا. حدثنا سوید بن سعید، حدثنا علي بن مصر عن عاصم عن السميد ابن سمير، کہتے ہیں کہ سمیت ابن سمیر اور عمران ابن حسین کے درمیان دو واسطے ہیں، دو آدمی، یزید ابن عبداللہ ہے اور رجل ہے جو مجہول ہے. تو اس لیے روایت ضعیف ہے. نافع بن ازرق اور ان کے ساتھی آئے، پس کہا، اے عمران، آپ ہلاک ہو گئے. قالوا ما ہلکت، ہلکت، میں ہلاک نہیں ہوں. قالوا بلا، بلکہ ہے. ما الذی اہلکنی، کیوں؟ قالوا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان سے قتال کرو یہاں تک کہ فتنہ نہ ہو اور پورا دین اللہ کے لیے ہو. تو آپ فتنے میں حصہ نہیں لیتے جو حضرت معاویہ اور کے ساتھ جنگ ہے یا آپس کی لڑائی ہے. فرمایا، قاتلناہم حتی نفعناہم، ہم نے قتال کیا یہاں تک کہ ہم نے دور کر دیا مشرکین کو، نفی کیا. فکان الدین کلہ للہ، اگر تم چاہتے ہو تو میں حدیث سناتا ہوں. کیا آپ نے سنا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ جی، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، میں گواہ ہوں، شہد تو حاضر ہوں. مسلمانوں کا ایک لشکر مشرکین کے پاس بھیجا. فلما لقوہم، جب مقابلہ کیا، قاتلوہم قتالا شدیدا، سخت قتال کیا. فمنحوہم اکتافہم، بس ان کو اپنے کندھے دیے.
یعنی وہ تابع بن گئے. فحمل رجل من لحمتی، تو میرے ایک رشتہ دار نے ایک مشرک پر حملہ کیا نیزے سے. فلما غشیہ، پس اس کو گھیر لیا. فلما احاط بہ، اس نے شہادت پڑھی. فطعنہ فقتلہ، اس کو قتل کیا. طعنہ بالرمح، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، یا رسول اللہ میں تو ہلاک ہوا، کیوں؟ دو تین مرتبہ کہا اور بتلا دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فہل لا شققت عن بطنہ، کیا تم نے اس کے پیٹ کو نہیں پھاڑا کہ اس نے اخلاص سے کہا یا بچانے کے لیے، بچنے کے لیے؟ قال یا رسول اللہ، لو شققت قلبه لکنت اعلم ما فی قلبه، مجھے معلوم ہو جاتا. قال فلا انت قبلت ما تکلم به، جو تلفظ کیا اس کو بھی آپ نے قبول نہیں کیا، اور نہ اس کے دل کو جانتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے. فلم يلبث الا يسيرا، تو وہ قاتل نہیں ٹھہرا. الا يسيرا، مگر کچھ دن. اس پر نہیں گزرے مگر کچھ دن. زندہ نہیں رہا مگر کچھ دن. مر گیا، ہم نے اس کو دفن کیا. فاصبح على ظهر الارض، زمین کی اوپر آ گیا صبح کو. لوگوں نے کہا، شاید دشمن نے نبشہ ہو ان کی لاش کو نکالا ہو پھر دفن کیا. پھر ہم نے نوجوانوں سے کہا، یا حرسونہ، کہ حفاظت کرے، چوکی داری کرے. پھر صبح کو وہ زمین کی اوپر پھینکا گیا تھا. ہم نے کہا، شاید نوجوان ان کو نیند آئی ہو، اون آئی ہو، نحاس. ہم نے دفن کیا. ثم حرسناہ بانفسنا، خود ہم نے حفاظت کی، خود ہم نے چوکی داری کی. پھر زمین کی اوپر صبح کو پڑا رہا. پھر ہم نے اس کو ڈال دیا. فی بعض تلک الشعاب، بعض گھاٹیوں میں. شعاب الطریق بین الجبل، تو آپ کو بتایا کہ اس قسم کے واقعات تاریخ میں ہوئے ہیں. بخاری میں بھی اس طرح کا واقعہ ہے، لیکن اس کی سند ضعیف ہے. پھر یہ اجتہادی خطا ہے، اس لیے کہ قاتل کا خیال یہ تھا کہ شاید دل سے نہیں، اپنے آپ کو بچانے کے لیے کلمہ پڑا ہے. حدثنا اسماعیل بن حفص، یہ بھی وہی سند ہے جو ماں قبل میں ہے. اس میں بھی آپ کو بتایا کہ سمیت اور عمران ابن حسین کے درمیان دو آدمی ہیں جن میں ایک بالکل مجہول ہے. تو حدیث وہی ہے جو ماں قبل میں ہے، سند بھی مدار السند ایک ہے. باب حرمت دم المؤمن و ماله، خون اور مال دونوں حرام ہے مسلمان کا دوسرے مسلمان پر. حدثنا ہشام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع میں جو فرمایا آپ نے پڑھا ہے بخاری میں. اس کے بعد حدیث، حدثنا ابو القاسم، ابو القاسم کو ضعیف لکھا. میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ کعبے کا طواف کر رہے تھے. ویقول ما اطیبک و اطیب ریحک، آپ کتنا پاک ہے. وہ اطیب ریحک، آپ کی خوشبو بھی عمدہ ہے، آپ بھی بہتر، اور آپ کی خوشبو بھی بہتر. ما اعظمک و اعظم حرمتک، آپ کتنی عظیم شان ہے، آپ کی حرمت بھی عظیم ہے. اللہ کی قسم، مؤمن کی حرمت بہت زیادہ ہے آپ کی، آپ کی حرمت سے، اس کا مال، اس کا خون. وَإِنَّ ظُنَّ بِهِ إِلَّا خَيْرًا،
اور ہم گمان نہیں کریں گے مومن پر مگر خیر خیر کا گمان کریں گے جب تک اس کا شر سامنے نہیں آیا. حدثنا بکر بن عبد الوہاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل المسلم علی المسلم حرام دم مال عرض عرض عزت. حدثنا احمد بن عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں المؤمن من امنہ الناس علی اموالہم. مسلمان وہ ہے مؤمن وہ ہے جس کو لوگ امین سمجھے جس کے اوپر اعتماد کرے مال اور نفس کے بارے میں. اور مہاجر حقیقی وہ ہے جو خطایا اور گناہوں کو چھوڑ دے. النہی عن النہبہ لوٹ مار. نہب کا مطلب کسی کے مال کو لوٹنا زبردستی جیسے آج کل ہو رہا ہے. من انتہب نہبتاً مشہورتاً جس نے کسی کا مال لوٹا مشہورتاً ظاہرتاً کلم کھلا لوگوں کے سامنے چھپا ہوا نہیں. فلیس منا تو اگر وہ مسلمان ہے پھر بھی ہمارے ساتھ مشابہ نہیں ہم میں سے نہیں. حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ فرماتے ہیں اسبنا غنما للعدو ہم کو بھیڑ بکریاں مل گئیں ہم بھیڑ بکریوں تک پہنچ گئے دشمن کی. فانتہبناها ہم نے لوٹا کیونکہ دشمن یعنی غیر مسلم. پس ہم نے ہنڈیوں کو نصب کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گزرے اور حکم دیا کہ ان کو الٹا کیا جائے اور فرمایا ان النہبۃ لا تحل لوٹنا جائز نہیں ہے. تو گویا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت کے بغیر تھا. اور اگر مال غنیمت ہو تو مال غنیمت کے اپنے احکام ہیں وہ اس میں جاری نہیں ہوئے تھے. سباب المسلم فسوق وقتالہ کفر. حدثنا هشام پھر حدثنا ابو بکر پھر حدثنا علی بن محمد. بخاری میں گزر چکی. باب لا ترجع بعدی کفار یضرب بعضکم رقاب بعض میرے بعد کافر مت بنو کفار سے مشابہت مت کرو بعض بعض کی گردنوں کو مارتے رہیں. رواہ البخاری. حدثنا جریر یہ پڑھا ہے آپ نے. حدثنا عبد الرحمن پھر حدثنا محمد بن عبد اللہ. حدثنا محمد بن عبد اللہ میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الا سنو ہلو انی فرتکم علی الحوض حوض کوثر میں میں آپ کا پیشرو ہوں. ایڈوانس پارٹی کی طرح آگے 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 چلنے والا. وَإِنِّي مُكَاثِرٌ بِكُمُ الْأُمَمَ اور میں امتوں پر تمہاری کثرت کے ساتھ فخر کروں گا کہ میری امت بہت زیادہ کثیر ہے. فَلَا تَقْتُلُنَّ بَعْدِي تم ایک دوسرے کو قتل مت کرو میرے بعد امت کم ہوگی. یہ آپ جو حدیث معراج پڑھ رہے ہیں بخاری میں کچھ حصہ ہو گیا کچھ باقی ہے. اور آپ کو بتایا تھا کہ اس میں جو انبیاء علیہ السلام کے ساتھ ملاقات ہوئی ان میں آدم علیہ السلام ہے عیسیٰ علیہ السلام ہے یوسف علیہ السلام ہے ادریس علیہ السلام ہارون علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام. ایک طالب علم نے اشکال کیا تھا ایک دو سال پہلے کہ جو اولو العظم اور اعلیٰ درجے کے پیغمبر ہیں ان میں نوح علیہ السلام شامل ہے. اولو العظم ابراہیم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام
عيسى عليه السلام، نوح عليه السلام، محمد صلى الله عليه وسلم. تو ليلة المعراج میں نوح علیہ السلام کے ساتھ ملاقات نہیں ہوئی آسمانوں پر، اس کی کیا حکمت ہے؟ تو سوچنے کے بعد یہ ذہن میں آیا کہ جن انبیاء کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل مناسبت تھی ان کا ذکر ہے، اور نوح علیہ السلام ہالک القوم تھے، ان کی قوم تقریباً سب ہلاک ہو گئی تھی سوائے چند آدمیوں کے، 70-72 کے علاوہ، تو وہ ہالک القوم ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان یہ ہے مکاثر بکم الامم، اتنی امتی ہے کہ حد سے زیادہ ہے، تو قلت اور کثرت کے اعتبار سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ان سے یہ مناسبت نہیں ہے، اس لیے ان سے ملاقات نہیں ہوئی. باقی جن جن انبیاء کے ساتھ ملاقات ہوئی علیہم السلام، اس میں حکمتیں ہیں، انشاءاللہ کل آپ سنیں گے. یہاں سے وہ بات یاد آ گئی جو طالب علم کا اشکال تھا. باب المسلمون فی ذمۃ اللہ عز و جل، کسی کتاب میں لکھا ہوا نہیں ملا. حدثنا عمرو بن عثمان الى قوله قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صلی الصبح فهو فی ذمۃ اللہ. یہ بھی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حضرت نوح علیہ السلام نے بد دعا فرمائی کہ رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بہت زیادہ مشکلات میں پھنس گئے اور ان پر پتھر برسائے گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا نہیں بلکہ یہ دعا فرمائی کہ اے اللہ، میں ان کے لیے بد دعا نہیں کرتا ہوں، شاید ان کی نسل سے مسلمان نکلے طائف والوں سے. یہاں بھی وہ مناسبت نہیں آئی جو مناسبت تامہ ہو. پھر طالب علم تو بات بہت بہت ہی زیادہ مضبوط ہوتے ہیں، تو انہوں نے اشکال کیا کہ یہ جو بخاری کی ابتدا میں انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعدہ، وہاں جو آیا ہے، چلو اس کا جواب آپ کے اوپر چھوڑ دیں گے، آپ خود جواب سوچ لیں. باب المسلمون فی ذمۃ اللہ عز و جل، سب مسلمان اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ میں ہیں. حدثنا عمرو بن عثمان، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے صبح کی نماز پڑھی تو وہ اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آیا. فلا تغفر اللہ فی عہدہ، اللہ تعالیٰ کے ساتھ خیانت مت کرو. فی عہدہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذمے میں گناہ وغیرہ مت کرو، اور مسلمان کو قتل مت کرو. فلا تغفروا فلا تخونوا اللہ فی عہدہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ میں جو شخص آیا ہے اس کو تکلیف مت دو. فمن قتلہ طلبہ اللہ حتی یکبہ فی النار، یہاں تک کہ اس کو جہنم میں ڈال دے گا الٹا. علی وجہ، یکبہ اس کو کہتے ہیں کہ سر نیچے ہو، پاؤں اوپر ہو، چہرہ نیچے ہو اور پشت اوپر ہو. حدثنا محمد بن بشار، حدثنا ہشام بن عمار، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مؤمن اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں زیادہ معزز ہے بعض فرشتوں سے. ابو المحزم ضعیف ہے، یزید بن سفیان متروک ہے. اور یہ تو گزر گیا کہ کعبہ کے مقابلے میں مسلمان زیادہ معزز ہے، اس لیے چلو یہ فضول بات نہیں کریں گے. باب العصبیت، عصبیت کا مطلب اپنی قوم کی غلط حمایت، اپنی قوم قبیلے اپنے لوگوں کی غلط حمایت، قوم ہو یا جو بھی ہو، کسی کام میں اس کے ساتھ شریک ہو. حدثنا بشر بن ہلال
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے قتال کیا تحت رایت عمیت، اس جھنڈی کی نیچے، عمیت جو مبہم ہے، عمیت کا مطلب جس میں حق اور باطل کا پتہ نہیں چلتا، حق اور باطل کا پتہ نہیں چلتا، بس چونکہ ہمارے لوگ ہیں اس لیے میں ان کے ساتھ ہوں، یدعو الی عصبیہ، عصبیت کی طرف دعوت دیتا ہے، یا غصہ آتا ہے، اور وہ مقتول ہوا تو اس کا مقتول ہونا جاہلیت کا ہے. حدثنا ابو بکر عباد ابن کثیر شامی کو ضعیف کہا، امرأة منهم ضعیف، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، یا رسول اللہ کیا یہ بھی عصبیت ہے کہ آدمی اپنی قوم سے محبت کرے؟ فرمایا نہیں، یہ عصبیت نہیں ہے، لیکن یہ عصبیت ہے کہ آدمی اپنی قوم کی حمایت اور مدد کرے علی الظلم، جبکہ قوم ظالم ہے، ظالم کی حمایت کرے، یہ عصبیت ہے، اپنی قوم قبیلے سے محبت رکھو. اب السواد الاعظم، بڑی بہت بڑی جماعت، اتنے لوگ ہیں جنہوں نے زمین کو کالا کر دیا، سیاہ کر دیا، سایہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان امتی لا تجتمع علی الضلالہ فاذا رأیتم اختلافا فعلیکم بالسواد الاعظم، تم سواد اعظم کے ساتھ ہو جاؤ. یہ مطلب نہیں ہے کہ آدمی اپنی چھوٹی سی جماعت کا نام سواد اعظم رکھے اور کہتا ہے کہ حدیث میں آیا ہے کہ تم اس کے ساتھ ہو جاؤ. بڑی جماعت مراد ہے. اس کی سند میں ابو خلف کو ضعیف کہا، ابو خلف، ما یکون من الفتن، جو فتنے ہوں گے. حدثنا محمد بن عبد اللہ، حضرت معاذ بن جبل فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی تو لمبی نماز پڑھی، فلما انصرف، جب فارغ ہوئے، یا رسول اللہ آپ نے نماز لمبی کر دی، میں نے صلاۃ رغبت پڑھی، رغبت فی الخیر، صلاۃ رہبت پڑھی، رہبت من الشر، شر سے ڈرنا، اللہ تعالیٰ سے میں نے امت کے لیے تین چیزیں مانگی، دو دے دیں اور ایک رد کی، ایک نہیں دیا. معلوم ہوا کہ نبی کی بھی ہر دعا دنیا میں قبول نہیں، آخرت کے اعتبار سے تو ٹھیک ہے. میں نے سوال کیا، اللہ یسلط علیہم عدو من غیرہم، کہ ان پر دشمن کو غیر سے مسلط نہ کرے، تو یہ مل گیا. معلوم ہوا کہ مسلمانوں کے اوپر جب غیر اور دوسرے لوگ غالب ہوتے ہیں تو مسلمانوں میں سے کوئی ان کے ساتھ ہوگا، اپنے لوگوں میں کوئی ان کے ساتھ ہوگا. اور میں نے یہ سوال کیا کہ ان کو غرق کر کے سب کو ہلاک نہ کرے، یہ بھی مل گیا. میں نے یہ سوال کیا کہ بعض کی لڑائی بعض کے ساتھ نہ ہو، تو یہ مجھ کو نہیں ملا. بأسہم، لڑائی، جنگ. حدثنا ہشام بن عمر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، زویت لی الارض، میرے لیے زمین سمیٹ لی گئی، سمیٹنا جمع کی گئی، زمین کی کیسٹ بنائی گئی میرے لیے، یہاں تک کہ میں نے مشرق مغرب کو دیکھا اور مجھے دو خزانے مل گئے، اسپر سونا یا احمر اور ابیض چاندی. مجھ سے کہا گیا کہ آپ کی بادشاہی وہاں تک پہنچے گی زویلہ کا جو زمین آپ کے لیے سمیٹ لی گئی. میں نے تین چیزیں اللہ تعالیٰ سے مانگی، میری امت پر بھوک مسلط نہ کرے تاکہ ہلاک ہو جائے سب کے سب، قبول، لا يلبسهم شيعا،
और ये कि उनको न लड़ाए टुकड़े टुकड़े करके, वो युजीका ला युजीका, और बास को बास की लड़ाई न चकाए। तो अब मुझसे कहा गया जब मैं कोई फैसला करता हूँ फला मरदल हो, वो रिजेक्ट नहीं होता, मैं आपकी उम्मत पर भूख मुसल्लत नहीं करूँगा। वनन अजमा अलैहिम मिन बैन अख्तारहा, और लोगों को उनके खिलाफ जमा नहीं करूँगा अतराफ से, दूसरे लोग उन पर मुकर्रर नहीं होंगे। हत्ता युफनिया बाज़ुहुम बाज़न, हाँ लेकिन बाज बाज को खुद फना करेंगे, आपस में क़िताल करेंगे। और जब मेरी उम्मत में तलवार रखी जाए तो क़यामत तक नहीं उठाई जाएगी आपस में। फ़इन्ना मिम्मा अतख़व्वुफ़ अला उम्मती, और जिसका मुझ पर खौफ है, मेरी उम्मत पर मुझे खौफ है, वो है अयम्मा, उनके मुक्तदा मुदविल्लीन गुमराह करने वाले। सतअबदु कबाइल मिन उम्मती अल अवसान, और मेरी उम्मत के बास कबीले सनम की इबादत करेंगे, असनाम की इबादत। और अगर कोई इश्कार करे कि हदीस में तो आया है फतह मक्का के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतान ना उम्मीद हुआ इससे कि उम्मत उसकी इबादत करे, उम्मत शैतान और असनाम की इबादत नहीं करेंगे। और यहाँ तो फरमाते हैं कि कुछ लोग मेरी उम्मत में से अवसान और असनाम की इबादत करेंगे। इसका एक जवाब यह है कि ये शैतान की बेवकूफ़ी है, अहमक है। उसने जब मुसलमान और इस्लाम की शान शौकत को देखा तो कहा ये उम्मत कभी गुमराह नहीं होगी, लेकिन हो गई। शैतान का इज्तिहाद नाकाम हो गया। और दूसरा जवाब यह है कि वहाँ मुसल्लीन का जिक्र आया है कि इन शैतान ऐसा अन यअबुदहु अल-मुसल्लून, यानी मुसल्ली कामिल कामिलीन उसकी ताबेदारी नहीं करेंगे। और ये जो कामिलीन नहीं है बल्कि माल और दौलत के आशिकीन और पुजारी है तो वो करेंगे। तो आपने देखा कि बाद ममालिक ने अपने मुल्क में दारुल असनाम बनाया और असनाम की जगह बनाई, और उनके सामने सलामी करते हैं, उनके सामने झुकते हैं। ये भी इबादत की एक किस्म है जो लोग करते हैं दुबई वगैरह में। और कुछ कबाइल मुशरिकीन के साथ मिल जाएंगे और क़यामत से पहले दज्जालीन कज़्ज़ाबीन होंगे करीब 30 से, और मेरी उम्मत की एक जमात हक पर होगी, मंसूरीन अल्लाह ताला उनकी मदद करेंगे। ला यज़ुर्रुहुम मन खालफहुम, यहाँ तक कि अल्लाह का हुक्म आए। अबुल हसन कहते हैं जब अबू अब्दुल्ला इस हदीस से फारिग हो गए मुसन्निफ़, कालमा अहवल हो, ये कितनी खौफनाक हदीस है, अहवल खौफनाक, अखवफ हो। हद्दसना अबू बकर ने भी शैबा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को बेदार हो गए और हजरत का चेहरा सुर्ख था। لا إله إلا الله ويل للعرب من شر قد اقترب فتح اليوم आज खुल गया याजूज माजूज की दीवार में से थोड़ा सा
आज खुलने का मतलब मुझे दिखाया गया। وعقد بيده عشرة اور اپنے ہاتھ سے عقد بنایا دس کا، یوں کر لیا، یعنی اتنا فتنہ کھل گیا، آہستہ آہستہ فتنہ بڑھ جائے گا، یہاں تک کہ یاجوج ماجوج کا فتنہ قرب قیامت میں بہت زیادہ ہو جائے گا، لیکن کھل گیا ہے پہلے سے، یعنی پہلے سے یاجوج ماجوج کی شرارت، فتنہ، لوگوں کو گمراہ کرنا، حملے کرنا شروع ہو چکا۔ بخاری میں اس کی تشریح آئے گی انشاءاللہ اچھی طرح، کیا ہم ہلاک ہوں گے جبکہ ہم میں صالحین ہیں، اذا کثر الخبث، جب خرابی زیادہ ہو جائے۔ حدثنا راشد، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ستکون فتن، آدمی مومن ہوگا صبح کو، کافر ہوگا شام کو، ہاں مگر جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ علم کے ساتھ اور عمل کے ساتھ زندگی دے۔ علی بن یزید، منکر الحدیث۔ حدثنا محمد بن عبداللہ، ہم بیٹھے تھے تو فرمایا کہ کون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو ذکر کرے گا، کس کو یاد ہے، یحفظ و یاد؟ حذیفہ نے کہا میں، انک لجریء، قال کیف فتنۃ الرجل فی اہلہ و بلدہ، تو یہ حدیث بخاری میں دو مرتبہ آنے والی ہے انشاءاللہ۔ یہ حدثنا ابو قریب، میں عبداللہ ابن عمر ابن عاص کے پاس پہنچ گیا اور وہ کعبہ کی سائے میں بیٹھی ہوئی تھی اور لوگ ان کے اوپر جمع تھے، میں نے سنا اسی درمیان میں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر میں تھے، اذ نزل منزلن، کہ وہ ایک منزل پر ٹھہرے، منزل جہاں لوگ بیٹھتے تھے، پڑاؤ ڈالتے تھے یا سو جاتے تھے، اس کو منزل کہتے ہیں، ہوٹل شوٹل موٹل، اس کو تو موٹل کہتے ہیں۔ فَمِنَّا مَنْ يَضْرِبُ خِبَاءَهُ، بعد لگاتا تھا خیمہ، وَمِنَّا مَنْ يَنْتَظِرُ، اور بعض تیر مارتا تھا، وَمِنَّا مَنْ هُوَ فِي جَشْرِهِ، اور بعض لوگ جشر میں تھے، جشر کا مطلب انہوں نے جانوروں کو فارم کی طرف نکالا تھا، اس کو کہتے ہیں جشر، جانوروں کو مرعا کی طرف لے جانا، بعض فارم گئے تھے۔ اذ نادا منادی، اعلان کرنے والے نے اعلان کیا، نماز جمع ہے، نماز کے لیے سب آ جاؤ۔ بس جمع ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے خطبہ دیا، فرمایا مجھ سے پہلے کوئی نبی نہیں تھا، مگر ان پر لازم تھا کہ اپنی امت کو بتا دے، علامہ یعلمہ خیر اللہم، جس چیز کو ان کے لیے خیر سمجھتا ہو وہ ان کو بتا دے اور ان کو ڈرا دے، ما یعلمہ شر لہم، اور آپ کی یہ امت ابتدا میں عافیت ہے اور آخر میں مصیبت ہے، اور ایسے کام ہے تن کی رونہ، جن کو تم منکر سمجھو، غلط سلط کام، پھر ایسے فتنے آئیں گے تو رقق بعضها بعضا، کہ بعض فتنے دوسرے بے فتنوں کو نرم دکھائیں گے، بعض والا فتنہ آئے گا، بعض والا فتنہ آئے گا تو پہلا والا فتنہ نرم نظر آئے گا، جب تیسرا آئے گا تو نمبر دو نرم اور ہلکا نظر آئے گا، معمولی ہوگا پھر۔ اور ایک روایت میں یرفق بعضها بعضا، بعض فتنے دوسرے کے ساتھ مل جائیں گے، ایک فتنہ ختم نہیں ہوگا تو دوسرا آ جائے گا۔ بس مومن کہے گا، یعنی مثلا برما کے مسلمانوں کا مسئلہ ختم نہیں ہوگا تو شام کا مسئلہ پیدا ہو جائے گا،
شام کا مسئلہ ختم نہیں ہوگا تو یمن کا مسئلہ پیدا ہو جائے گا، عراق کا مسئلہ پیدا ہو جائے گا، یہ ابھی تک ختم نہیں ہوگا تو کشمیر کا مسئلہ پیدا ہو جائے گا، یہ ابھی تک ختم نہیں ہوگا تو آسام وغیرہ کا مسئلہ، جیسے آپ لوگوں کو کچھ نہ کچھ معلوم ہوگا۔ بس مومن کہے گا ہاذہ مہلکتی، یہ فتنہ مجھ کو ہلاک کرنے والا ہے، ثم تنکشف، پھر یہ فتنہ ختم ہو جائے گا، تنکشف ہٹ جائے گا، پھر دوسرا فتنہ آئے گا، مومن کہے گا یہ میرے لیے ہلاکت کا سبب ہے، پھر وہ بھی ہٹ جائے گا۔ فمن سرہ، جس کو یہ پسند ہے، ان یزحزح عن النار، نار سے ہٹ جائے اور جنت میں داخل ہو جائے، فلتدرکہ موتتہ، بس چاہیے کہ اس کو موت آ جائے، موت اس کو پا لے ایسے حالت میں کہ وہ اللہ تعالیٰ اور یوم آخر پر مؤمن ہو، یعنی ایسے حالات میں اگر ایمان نصیب ہو تو بڑی بات ہے۔ ولیأت للناس، اور ان لوگوں کے پاس آنا چاہیے، الذی یحب ان یأتوا الیہ، جن کے پاس آنا پسند ہو اور جس نے امام سے بیعت کی ہو، فاعطاہ صفقۃ یمینہ، تو اس نے دائیں ہاتھ اس کے ہاتھ میں دیا ہو، صفقۃ کا مطلب ہاتھ کا ہاتھ کے ساتھ ملانا، صفقۃ یمینہ، اپنے دائیں ہاتھ کو اس کے ہاتھ میں ڈالا ہو، صفقہ تالی بجانے کو کہتے ہیں، ہاتھ پر ہاتھ ڈالنا، وثمرت قلبہ، اور دل کی محبت اس کے ساتھ بیعت کی ہو، دل کی محبت سے تو اس کی تابعداری کرے جہاں تک ہو سکے، اگر دوسرا آیا ینازعہ، جو پہلے کے ساتھ جھگڑتا ہو، تو دوسرے کے عنق کو مارو، میں نے سر کو داخل کیا لوگوں کے درمیان، فقلت، پس میں نے کہا، راوی سے میں نے کہا، عبداللہ ابن عمر ابن عاص، انشدک اللہ اسألک باللہ، اللہ کے واسطے سوال ہے، آپ نے یہ سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اس نے ہاتھ کے ساتھ کانوں کی طرف اشارہ کیا، میرے کانوں نے سنا ہے اور میرے دل میں محفوظ کیا ہے اس کو۔ باب التثبت فی الفتنۃ، فتنے میں بڑی احتیاط کی ضرورت ہے، احتیاط یہ ہے کہ نہ ہو اختلاط۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارا کیا حال ہوگا اور اس زمانے کا کیا حال ہوگا، قریب ہے، ان یأتیا کہ زمانہ آئے، یغربل الناس فیہ غربلتن، اس میں لوگوں کو چھان لیا جائے گا اچھی طرح، جیسے چھلنی سی کسی چیز کو چھانتے ہیں تو وہ عمدہ نیچے کی طرف گر جاتا ہے اور فضلہ اوپر رہ جاتا ہے، افضل چلے جائیں گے نیچے، فضلہ رہ جائیں گے اوپر۔ وَتَبْقَى حُسَالَةٌ مِّنَ النَّاسِ، اور باقی رہ جائے گا حسالت فضلہ لوگوں کا، حسالہ فضلہ حوسا، قد مرجت عہودہم، ان کے وعدے فاسد اور خراب ہوں گے، ان کا وعدہ بیکار ہوگا، وعدہ کرنا نہ کرنا برابر ہوگا، ایسا ہوگا جیسے شاعر نے کہا ہے، ہمارے یار نے وعدہ کیا ہے پانچویں دن کا، کسی سے سن لیا ہوگا، یہ دنیا چار دن کی ہے، چار دن کی دنیا ہے، پانچواں دن آئے گا نہیں، نہ وعدہ پورا ہوگا نہ کچھ ہوگا۔ قد مرجت عہودہم، فسدت، و اماناتہم، اور ان کی امانتیں بھی خراب ہو جائیں گی۔ یہ ولی عہد دوسری طرف دیکھ رہا ہے، کیوں دیکھتے ہو بھائی اس طرف؟ فاختلفوا فکانوا ہاکذا، اور اس طرح ہوں گے، وشبک بین اصابعہ، اور
انگلیوں کو ایک دوسرے میں یوں ڈالا، اختلاف کی طرف اشارہ، یوں ہے تو اتفاق، یوں ہو تو اختلاف. اذا کان کھڑا تو اختلاف، اذا کان پڑا تو اتفاق. قالوا كيف بنا يا رسول الله اذا كان ذلك، قال تاخذون ما تعرفون معروف كله ليلو وتدعون بما تنكرون، اور جو منکر ہے اس کو چھوڑو گے. وتقبلون على خاصتكم، اور اسپیشل لوگوں پر متوجہ ہو جاؤ. ہر ایک سے بات نہیں کر سکتے، ایسا نہ ہو کسی سے آپ نے دین کی بات کی اور سیدھا آپ کو پکڑ کر پولیس کے پاس لے گیا. تو اسپیشل لوگوں کے پاس ساتھ بات کرو گی. وتذرون امر عوامکم، اور عام لوگوں کے معاملے کو چھوڑ دیں، اس لیے کہ وہ برداشت نہیں کریں گے. حدثنا احمد ابن عبدہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آپ کا کیا حال ہوگا ابو ذر، لوگوں کو موت پہنچے گی یہاں تک یقوم البیت، ہو کہ قبر کی قیمت لگائی جائے گی بالوصیفے ایک خادم کے برابر. ما خار اللہ لی و رسولہ، جو میرے لیے اللہ تعالیٰ پسند کرے، یا قال اللہ و رسولہ، او قال اللہ و رسولہ، یا یہ کہا اللہ و رسولہ اعلم. فرمائے صبر کرو گے، کیسے کیا حال ہوگا کہ لوگوں کو بھوک ہوگی یہاں تک کہ تم مسجد میں آؤ گے تو بستر تک نہیں جا سکتے، اور طاقت نہیں ہے کہ تم بستر سے اٹھو مسجد کی طرف، جو اللہ کو پسند ہو. یا ما خار اللہ لی و رسولہ، علیک بالعفت، تم عفیف رہو، سوال مت کرو. کیا حال ہوگا کہ لوگ قتل کیے جائیں گے، حتی تغرق حجارت الزیت بالدم، یہاں تک کہ حجارت الزیت یعنی وہ پتھر جو زیتون کے تیل کے ساتھ مشابہ ہیں، زیتون کا تیل جس پر لگا ہوا ہو، تو وہ غرق ہو جائیں گے خون میں، اللہ جو منظور ہو. قال الحق بمن انت منہ، جس سے تم ہو اس سے ملو، اپنے اہل و عیال کے پاس جاؤ. میں تلوار نہ لوں تاکہ میں اس سے ماروں من فعل ذلك، جو تلوار چلات خون بہاتا ہے. فرمائے تم بھی قوم کے ساتھ شریک ہو گئے، لیکن گھر داخل ہو جاؤ، اگر وہ میرے گھر پر آ جائے قتل کرنے کے لیے. قال ان خشیت ان یبھرک، اگر تم کو خوف ہو کہ تم پر غالب آ جائے گی شعاع السیف، تلوار کی چمک، شعاع چمک، تو اپنی چادر کو ڈالو چہرے پر، تو وہ یبو واپس ہو جائے گا اپنے گناہ کے ساتھ و اسم کا، اور آپ کے قتل کے گناہ کے ساتھ، تو وہ اصحاب النار میں سے ہو جائے گا. آپ کے ساتھ کوئی اور جو بیٹا ہے وہ شاید نہیں، ابھی گئے؟ جی.